الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں عزت چاہے ملے گی اللہ کے دربار سے زندگی ملے گی اللہ کے دربار اولاد ملے گی اللہ کے دربار سے اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جاتے ہو